دلیل سے آغاز کیسے ان کھن کو ان زینب جمید الاولیل سے آغاز کیسے ان کھن کو ان زینب علی نا فاطمی سنگ لار گموسم کھن کو ان زینب ماشاءاللہ سموس کس پیر گمو ترک سے تھت درین چن اپو چوشا سموس کس پیر گمو ترک سے تھت درین چن اپو چوشا لنے فامے نبی پھپوز کھرے کھن کھن کو ان زینب لنے فامے نبی پھپوز کھرے کھن کھن کو ان زینب دلگب نماز دعوت مچھت مکتب امام رضا تھم کو رسٹوڈن اللہ یلتان دیس کس کرتے ینتی من قبط پنے یم بو مجلس بلا رونق تمزا بسم اللہ الرحمن الرحیم عزت معاذ صدر مجلس اور مائک کرام معزز سامعین السلام علیکم عید مبارک ہم آج اس عید کے موقع پر آپ لوگوں کے سامنے ایک ترانہ پیش کرنا چاہتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم دل آسبونیا سربند زینب مشت سر بهشت با سربند زینب ذوالفقار در میا مورند زینب زایند زینب باین به زینب باب حاجات او رس کرابات شرح روایات خوش به حال سیده محرم شر همه سادات منجر داره محزن اسلاله خطیب قهاره ہم آج اس عظیم عید کے موقع پر ایک منقبت پیش
خواہش کرنا چاہتی ہوں یا زینب یا زینب یا زینب یا زینب ہمیں پتا ہے تیرا کیا مقام ہے زینب کمال احسانی یہ قدرت کا نام ہے زینب جمال روح یہ مسیحیت کا نام ہے زینب جمال روح یہ مسیحیت کا نام ہے زینب مالکان صداقت کا زینب جلال صاحب غیرت کا نام ہے زینب جلال صاحب غیرت کا نام ہے اس کے بعد میں اچھا زینب پیشتن کو دعوت دیتی ہوں کہ آپ بیٹھ پڑا کر اپنا قصیدہ پیش کریں صلوات علی محمد و آل محمد اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم عید مبارک جمید الغاب اس کے فاطمہ زہرا واقعہ کربلا کی یادگار نمونے صبر و استقامات
سيدات اهلا سلام الله عليها کے بعد بے نظیر شجاعت ویا مردی کی حامل خاتون عظیم زینب علیا کی عظیم قربانی کے حصدار ہے. آپ حدیث کربلا کی امانتدار مقصودیت کی جان نثار اور شہادت و خون ناحق کی مبلغ ہے. سیدہ زینب سلام اللہ علیہا وہ خاتون ہے جن کا وجود عظیم خدمت اسلام کے لئے وقف رہا, دافع دین کے خاطر ہر طرح کی قربانی دی, شریعت و اصول اسلام کے حفاظت میں اپنی جان, اپنے خاندان, اپنے بچوں اور آبرو تک کسی چیز کی پرواہ نہ کی. آپ نے اپنی زندگی میں بے شمار مصائب کا مقابلہ. عزت ماف صدر محفل حاضرین مجلس السلام علیکم, عید مبارک. ہم سب آج آپ لوگوں کے سامنے ایک قصیدہ پیش کرنا چاہتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مصطفی واغمی دو خوی سے دنیا کسا زینبی
سے شاعر